अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल तरब खान व्लॉग्स। आई होप आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आखिरी अशरा आज रात शुरू होने को है क्योंकि आज रात होगी जी 21वीं की रात, और हम सब अल्हम्दुलिल्लाह उन खुश नसीबों में से हैं जिन्हें रमज़ान का ये आखिरी अशरा नसीब हो रहा है। रमज़ान के इस आखिरी अशरे में होती हैं ताक रातें, 5 ताक रातें हर मुसलमान को ही पता है, और इन 5 ताक रातों में हमने तलाश करनी है लैलतुल क़द्र की रात। लैलतुल क़द्र की रात ही वो रात है जिस दिन अल्लाह ताला हमारी हर दुआ को कबूल फरमाते हैं। अल्लाह ताला हमारी दुआओं से हमारी किस्मत के फ़ैसले बदल देते हैं। अल्लाह ताला हमारी दुआओं से हमारी ज़िंदगी और मौत के फ़ैसले भी बदल देते हैं। ये रात वो पाक रात है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को इन ताक रातों में लैलतुल क़द्र की रात तलाश करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, आमीन। और आज के व्लॉग में मैं जो वजीफ़ा शेयर कर रही हूँ ये माली मुश्किलात दूर करने के लिए है। वैसे तो आप लोगों को मेरे थंबनेल से भी पता चल ही गया होगा, लेकिन यहाँ थोड़ा मैं डिटेल में बता दूँ कि मेरी वो तमाम माएँ, बहनें, बेटियाँ या मेरे वो भाई जो माली मुश्किलात का शिकार हैं, जिनकी जॉब्स नहीं हैं या कारोबार में नुकसान हो गया है या कोई कारोबार शुरू ही नहीं कर पा रहे हैं, मतलब हर तरह से जो भी माली मुश्किलात हैं उनको दूर करने के लिए ये वजीफ़ा है। अच्छा, इस वजीफ़े की ख़ास बात ये है, और ये इस टाइम पर वजीफ़ा मैंने इसीलिए दिया है क्योंकि ये वजीफ़ा साल में सिर्फ़ एक ही बार करना है और सिर्फ़ ताक रातों में करना है, ठीक है। मतलब अभी जैसे आखिरी अशरे की 5 ताक रातें हैं तो ये 5 ताक रातों में आपने वजीफ़ा करना है। अक्सर होता ये है कि लोग 27वीं की रात तक तो वजीफ़े को फॉलो करते हैं, बट 29वीं की रात जब आती है और अगर सपोज़ 29वीं के बाद अगले दिन ईद है तो फिर 29वीं को वजीफ़ा करना भूल जाते हैं। अगर आपने ऐसे करना है तो फिर तो आप वजीफ़ा शुरू ही ना करें, ठीक है। अगर आपने ख़ास नीयत के साथ इस वजीफ़े को शुरू करना है तो फिर 29वीं की रात तक आपने इस वजीफ़े को पूरा करना है। ये वजीफ़ा वैसे तो मेरी टीचर ने हम सबको बताया, जितने भी हम लोग थे, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों तक भी कन्वे किया जाए। बहुत सारे लोग वजीफ़े के ख़िलाफ़ बोलते हैं कि ये वजीफ़े वगैरह कोई मानी नहीं रखते, तो उन लोगों को मैं सिर्फ़ एक जवाब देना चाहती हूँ कि मैं जितनी भी इस तरह की चीज़ें बताती हूँ, अब उसका नाम आप वजीफ़ा दे लें या कुछ भी दे लें, तो उसमें हर चीज़ को मैं या तो कुरान पाक की कोई सूरत बताती हूँ या कोई कुरान पाक से ही कोई दुआ बताती हूँ, तो ये पढ़ने का कोई नुकसान नहीं है, ठीक है। ना ही इसमें कोई नुकसान है और ना ही इसमें कोई गुनाह होता है। अगर हम अपनी किसी भी मुश्किल में मदद के लिए कुरान पाक से हेल्प लेते हैं, कुरान पाक की कोई सूरत पढ़ते हैं, अल्लाह ताला के नामों से हम मदद लेते हैं, तो ना इसमें कोई गुनाह है ना ही इसमें कोई नुकसान है। इससे पहले कि मैं आपको वजीफ़ा बताऊं, कुछ बातें क्लियर कर देना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर बहुत सारे मेरे व्यूअर्स ऐसे होंगे जो उकताना शुरू हो जाएंगे और यकीनन मुझे कमेंट में आकर लिखेंगे कि काम की बात बताया करें। काम की बात तो मैं आपको बताऊंगी ही बताऊंगी, लेकिन आप लोगों के जहनों को भी शऊर देना है ना, उसके लिए भी तो मुझे थोड़ा बहुत बोलना पड़ेगा ना। तो यहाँ पर मैं थोड़ी सी बात बस ये क्लियर करना चाहती हूँ वजीफ़ा बताने से पहले कि देखें, हर इंसान ने अपने हिस्से की मेहनत और कोशिश करनी है। अगर आप लोग ये सोचते हैं कि मेहनत नहीं करनी, कोशिश नहीं करनी और आराम से अपने कमरे में बैठकर बिस्तर पर कोई मनोसलवा नाजिल हो जाएगा आप लोगों के लिए, या ये जो मैं वजीफ़ा बता रही हूँ ये कोई पता नहीं रातों रात ओवरनाइट आप मालदार हो जाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। आपको अपने हिस्से की कोशिश और आपको अपने हिस्से की मेहनत करनी ही करनी है, फिर ये वजीफ़ा करना है और अल्लाह ताला से उम्मीद रखनी है, ठीक है। एक मैं आपको वाक़या सुनाती हूँ कि एक बाप ने अपने बेटे से जो कि सिर्फ 6 साल का था, उसको कहा कि बेटा जब तुम बड़े हो जाओगे ना तो मैं तुम्हें एक काम की बात बताऊंगा। वक्त गुजरता गया, बेटा बड़ा हो गया। जब बेटा बड़ा हो गया और समझने के काबिल हो गया तो उसने अपने बाप से कहा कि बाबा आपने मुझे उस टाइम पर यह कहा था कि जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो आप मुझे काम की एक बात बताएंगे, तो अब वो टाइम आ गया और आप मुझे वो काम की बात बताएं। तो बाप कहता है ठीक है मैं तुम्हें बता रहा हूँ, बट अपने बहन भाइयों को अभी ना बताना क्योंकि अभी वो छोटे हैं और समझने के काबिल नहीं हैं। बाप ने कहा कि बेटा गाय दूध नहीं देती, बस ये एक जुमला बोला। तो उस पर बेटा हैरान हो गया, कहता कि बाबा आप क्या कह रहे हैं। बाप ने दोबारा कहा कि बेटा गाय दूध नहीं देती, गाय का दूध निकालना पड़ता है।
بیٹا فوراً ہی باپ کی بات سمجھ گیا اور باپ کو مزید کچھ سمجھانا نہیں پڑا۔ اصل میں اس واقعے میں ایک باپ نے اپنے بیٹے کو محنت میں عظمت کا بتایا ہے، کوشش کا بتایا ہے، اور یہ بتایا ہے کہ کبھی بھی کوئی محنت اور کوشش کے بغیر راتوں رات مالدار نہیں ہو سکتا۔ یہی بات میں آپ سب کو سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں، چاہے میرے بھائی اگر میری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، چاہے میری بہنیں یہ ویڈیو دیکھ رہی ہیں، تو آپ لوگوں نے اپنی کوششیں جاری رکھنی ہیں۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا کہ اگر آپ ایک جاب آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی کسی اچھی جگہ جاب ہو جائے، ٹھیک ہے، اب آپ جاب کے لیے ہاتھ پاؤں تو مار نہیں رہے، کہیں جا کر اپلائی تو کر نہیں رہے، آپ آرام سے اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جاب کا جو آرڈر ہے وہ گھر بیٹھے آپ کے ہاتھ میں آ جائے، تو ایسے کبھی ہوگا؟ ایسے کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ ایک بندی ہے، وہ چاہتی ہے کہ جی میرے گھر کے حالات بہتر ہو جائیں، کر وہ کچھ نہیں رہی، محنت وہ کر نہیں رہی، کوئی کام وہ کر نہیں رہی، بس وہ مصلح بچھا کر اور بیٹھ کے دعائیں مانگے جا رہی ہے، وظیفے کیے جا رہی ہے، اور کہہ رہی ہے کہ میرے حالات بدل جائیں۔ تو اس طرح حالات کبھی بھی نہیں بدلیں گے۔ حالات بدلنے کے لیے ہاتھ پاؤں مارنے پڑتے ہیں اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہوتی ہے تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس کام میں برکت ڈالیں اور ہمارا وہ کام بغیر کسی مشکل کے آسانی کے ساتھ ہو جائے۔ بالکل ایسے ہی مثال ہے یہ کہ جیسے اگر ایک خدا نخواستہ کسی کا کوئی پیارا بیمار ہو جائے، ہم اس کو ہسپتال میں داخل نہ کروائیں، علاج نہ کروائیں، اس کو گھر میں رکھیں اور بس دعائیں کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے رہیں کہ دعا کرتے رہیں، وظیفے پڑھتے رہیں اور اللہ تعالیٰ شفا دے دیں گے۔ ایسے کبھی بھی نہیں ہوگا۔ علاج سنت ہے، ہمیں اس بیمار کا علاج کرانا ہی ہوگا۔ ہم علاج کرائیں گے، ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں گے تاکہ اللہ تعالیٰ اس علاج میں برکت ڈالیں اور بغیر کسی مشکل اور پریشانی کے بیمار کو صحت یاب یا شفا یاب کر دیں۔ ایک اور چیز میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ جو لوگ محنت کر رہے ہوتے ہیں نا، جو لوگ مطلب کسی بھی فیلڈ میں آگے بڑھنے کے لیے یا اپنے حالات بہتر کرنے کے لیے محنت کر رہے ہوتے ہیں نا، اور جب وہ اپنی محنت کرنے کے ساتھ ساتھ تب اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے ہیں، تب کوئی وظیفے کرتے ہیں نا، تو ان کے دل میں ایک یقین بھی ہوتا ہے، ان کے دل میں ایک یقین ہوتا ہے کہ ہم محنت بھی کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کا نام بھی لے رہے ہیں، تو انشاءاللہ ہمارے اس کام میں اللہ تعالیٰ ضرور برکت ڈالیں گے۔ ان کے دل میں ایک یقین ہوتا ہے۔ لیکن وہ لوگ جو خالی وظیفے کر رہے ہوتے ہیں، جو خالی دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں بٹ کر کچھ نہیں رہے ہوتے، آپ یقین کریں وہ لوگ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں نا، ان کے دل میں بھی یقین نہیں ہوتا کہ ہماری دعا قبول ہوگی، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ کر تو کچھ رہے نہیں ہیں، اس لیے انہیں وہ ٹرسٹ بھی نہیں ہوتا۔ اب جتنے لوگ میری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں ان میں سے جو محنت کر رہے ہیں اور جو محنت نہیں کر رہے ہیں، آپ لوگ بتائیں کہ کیا میں جھوٹ بول رہی ہوں؟ مجھے ایک کامنٹ میں ضرور بتائیے گا، کیا میں غلط کہہ رہی ہوں؟ اچھا، اب میں آپ کو بتانے لگی ہوں وظیفہ۔ آج 21ویں کی رات ہے، تو آج اس وظیفے کا پہلا دن ہوگا اور تمام تاکراتوں میں آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ بہت آسان سا وظیفہ ہے، کوئی ساری رات بیٹھ کر آپ نے نہیں کرنا، صرف کرنا آپ نے یہ ہے کہ سورہ قدر جو کہ قرآن پاک کی صورت ہے، وہ آپ نے 200 بار پڑھنی ہے بس، اور کچھ بھی نہیں کرنا۔ تسبیح لے لیں، تسبیح پر گنتے رہیں اور پڑھتے رہیں۔ 200 بار جب سورہ قدر آپ پڑھ لیں، اس کے بعد پختہ اور کامل یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے اپنی مالی مشکلات سے نجات کے لیے دعا کریں، اور بے شک اللہ تعالیٰ بہت رحیم اور کریم ہے، وہ آپ کی دعائیں، آپ کی اور میری، ہم سب کی دعائیں ضرور سنیں گے۔ تو آج 21ویں کی رات ہے، اب آپ نے کوئی بھی طاق رات مس نہیں کرنی۔ جہاں تمام طاق راتوں میں آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے تو اس میں تھوڑا سا ٹائم نکال کر اس وظیفے کو بھی دے لیں۔ 29ویں کی رات تک آپ نے یہ وظیفہ جاری رکھنا ہے، بس اس کے بعد آپ نے نہیں کرنا، اور انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کی مالی مشکلات کو دور فرما دیں گے انشاءاللہ۔ اس وظیفے کو تمام لوگ کر سکتے ہیں، جو مالی مشکلات کا شکار ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں، جنہیں مالی مشکلات نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کیا ہوا ہے ماشاءاللہ، تو وہ لوگ بھی یہ وظیفہ کر سکتے ہیں اپنے مال میں خیر و برکت کے لیے۔ تو آج سے میرے ساتھ آپ سب لوگ شروع کریں، مل کر ہم اس وظیفے کو شروع کریں گے اور انشاءاللہ 29ویں کی رات تک کریں گے۔ بس یہی تھا آج آپ لوگوں کو بتانا تھا، اور آج موقع بھی تھا۔ آپ سب لوگوں سے ایک گزارش ہے کہ طاق راتوں میں جب آپ دعا کے لیے اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ اٹھائیں تو اس میں مجھے اور میری فیملی کو ضرور یاد رکھیے گا، اور میں بھی انشاءاللہ آپ سب کو یاد رکھوں گی۔
تو بس یہ تھا میرا آج کا ولاگ. اگر آپ لوگوں کو اچھا لگا ہے تو پلیز میرے آج کے ولاگ کو لائک کریں. اگر آج آپ میں سے بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے جو فرسٹ ٹائم میرے چینل پر آئے ہوں گے, تو اگر آپ فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو میرے چینل کو پلیز سبسکرائب کر لیں, اور انسٹاگرام ہینڈل میں ڈال دوں گی ڈسکرپشن میں. اگر آپ چاہتے ہیں تو مجھے انسٹاگرام پر بھی فالو کر لیں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.